عزیز طلبہ و طالبات اور معزز ناظرین اکرام، السلام علیکم۔ ہمارے یوٹیوب چینل لیچ آن ٹو نالج بائی ایس اے ایچ ایس میں خوش آمدید۔ ہمارا آج کا سبجیکٹ ہے کروموپیتھی ود سامی، اور ٹاپک ہے ٹریٹمنٹ آف ڈیزیز تھرو کروموپیتھی، یعنی امراض کا علاج بذریعہ رنگ و روشنی۔ کروموپیتھک طریقہ علاج پر گزشتہ لیکچروں میں ہم نے امراض کا کروموپیتھک علاج بیان کرنا شروع کیا تھا، جس کا سلسلہ تسلسل کے ساتھ جاری ہے۔ آج ہم اس سلسلے کو مزید کچھ نئی بیماریوں اور ان کے علاج کے ساتھ آگے بڑھائیں گے۔ تو آج ہم جن بیماریوں کا ذکر کریں گے وہ یہ ہیں: ایگزیما، اسے تر خارش بھی کہتے ہیں، یہ ایک عام جلدی مرض ہے جو بدن میں چند نمکیات کی کمی کے سبب عضوی مادہ ناکارہ ہو جاتا ہے اور طبیعت اسے جلد کے ذریعے نکالنا چاہتی ہے۔ شروع میں ایک دو چھوٹے چھوٹے دانے سرخ سطح پر پیدا ہوتے ہیں اور ان میں پانی کی مانند مواد سا پڑ جاتا ہے، بعد میں پیپ بھی پڑ جاتی ہے۔ یہ دانے جب پھلتے ہیں تو اس سے مادہ نکل کر اسی جگہ پر جم جاتا ہے اور ایک زردی سبزی مائل تہہ کی صورت اختیار کر لیتا ہے، بعد میں سطح خشک ہو جاتی ہے، کھرن سی پڑ جاتی ہے۔ اس مرض میں نیلے رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک اونس صبح، دوپہر اور شام پینے کے لیے دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ تیل کا استعمال بھی کروائیں۔ فیل پا، یہ پاؤں کی ایک طرح کی سوجن ہے جو لیمف نالی میں رکاوٹ کی وجہ سے ہوئی ہے۔ اس میں جلد اور جلد کے نیچے کے نسائج موٹی ہو جاتی ہیں۔ زرد رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک اونس صبح، دوپہر، شام پلائیں، اور مالش کے لیے تیل استعمال کریں۔ ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ کے حکم سے بہت جلد شفا میسر ہوگی۔ انزال، اس مرض میں منی خارج ہونے لگتی ہے۔ سفید بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک اونس صبح، دوپہر اور شام مریض کو پلائیں۔ درد عامہ، اس مرض میں انتڑیوں میں شدید درد ہوتا ہے، علاج کے لیے سفید رنگ کی بوتل کا پانی ایک ایک اونس صبح، دوپہر اور شام پلانا مفید ثابت ہوتا ہے۔ مرگی، ایپیلپسی جسے کہتے ہیں، بدن سے رطوبات کا معمول سے زیادہ اخراج اس مرض کا اصل سبب ہے، جس کی وجہ سے عصبی نسائج اور عضلاتی ریشوں میں بعض فاسفیٹ کے اجزاء صغیرہ میں کمی واقع ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ عادات قبیحہ، چمبل، کمی خون وغیرہ بھی اس کے اسباب محرکہ میں سے ہیں۔ مرگی کا دورہ اچانک پڑتا ہے، سر میں درد اور کانوں میں آوازیں آنا اس کا پیش خیمہ ہے، چہرہ اور آنکھیں اینٹ سی جاتی ہیں، ہوش نہیں رہتا، منہ سے جھاگ بہنے لگتا ہے، بعض اوقات زبان کٹ جاتی ہے یعنی دانتوں کے بیچ میں آ جاتی ہے، سانس لینے میں تکلیف ہوتی ہے۔ اس عارضے سے دماغی توازن بھی خراب ہو جاتا ہے۔ علاج جو ہے اس کا وہ نیلے رنگ کے اندر پوشیدہ ہے، نیلے رنگ کی روشنی اور نیلے بوتل میں تیار کردہ پانی ہے۔ مریض کو روز آنا ایک ایک اونس صبح، دوپہر، شام پلائیں، اور نیلی روشنی کے اندر اس کو، یعنی اس کے کمرے کے اندر اگر نیلے رنگ کا بلب لگا دیا جائے اور اسی لائٹ میں اس کو بٹھایا جائے تو اس کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگا۔ ڈھلکا، اس بیماری میں آنسو بکثرت بہنے لگتے ہیں، علاج کے لیے سفید بوتل میں تیار کردہ پانی مقام نمبر 1, 2, 17, 37 اور 45 پر لگانا مفید ہے۔ نکسیر، اسے نزف الانف بھی کہتے ہیں، ناک کی خونی رگوں کے پرت نمکیات کی کمی کی وجہ سے کمزور ہو جاتے ہیں، اور جب خون جمع ہو کر ذرا سا زور دیتا ہے تو پرت پھٹ جاتے ہیں اور خون بہ نکلتا ہے۔ ناک کے اندرونی پرانے زخم بھی نکسیر کا سبب بنتے ہیں۔ بنفشی رنگ کی بوتل کا پانی ایک ایک اونس صبح، دوپہر اور شام پلائیں، اور تیل مقام نمبر 3 اور 40 پر صبح شام لگائیں۔ سرطان برہلمہ، جلد کے نسائج کا ایک مہلک مرض ہے، اس مرض میں سرخ روشنی متاثرہ جگہ پر ڈالنا چاہیے۔ اس کے علاوہ سرخ رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی دن میں 2 دفعہ استعمال کروائیں۔ ڈکار، ایسوفیگس کے میں پٹھوں کی بے ترتیبی سے ڈکاریں آنے لگتی ہیں، ان میں تیز کھٹی کڑوی اور کھٹ میٹھی غذا کی ڈکاریں کچھ وقفے سے آنے لگتی ہیں۔ معدے اور حلق میں جلن محسوس ہونے لگتی ہے، اس کی وجہ ثقیل اور سڑی ہوئی اغذیہ کا استعمال ہوتا ہے۔ علاج کے لیے نیلے بوتل کا پانی ایک ایک اونس دن میں 3 بار دیں۔ سرخ باد، یہ رطوبتی جھلیوں کا مرض ہے جس میں مقام معوف پر سرخی پڑ جاتی ہے اور بہت جلد پھیل جاتی ہے۔ جہاں پر یہ سرخی ہوتی ہے وہاں پر ایک ابھری ہوئی لکیر دکھائی دیتی ہے۔ مقام معوف سخت گرم اور چمکدار دکھائی دیتا ہے، اور پھیلاؤ کی لکیر کے پیچھے آتشی شیشے کے ساتھ دیکھنے سے آبلے نظر آتے ہیں۔ مقام معوف پر سرخ روشنی ڈالیں اور سرخ رنگ کی بوتل کا پانی ایک ایک اونس صبح، دوپہر اور شام پلائیں۔ غذا ہلکی اور زود ہضم دیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ جلد اللہ افاقہ ہوگا۔ ہمرات الجلد، اس مرض میں جلد پر سرخ سرخ داغ پڑ جاتے ہیں اور سوجن بھی ہو جاتی ہے اور بخار بھی ہو جاتا ہے۔ نیلے رنگ کی بوتل کا پانی ایک ایک اونس ہر 8 گھنٹے کے بعد دینا فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ استاخی بہرا پن،
इस मर्ज में कान और हलक के दरमियान की नाली जिसे स्टाखिर नाली कहते हैं बंद हो जाती है। ये नाली 1 से 1.5 इंच तक 2 इंच लंबी होती है। इस नाली की वजह से हवा हमारे कान के दरमियानी हिस्से में पहुंचती है और हम सुनते हैं, लेकिन जब ये नाली बंद हो जाती है तो समात ख़राब हो जाती है। इसे एक इटली के माहिर इल्मुल अबदान ने दरियाफ़्त किया था। इसके इलाज के लिए जर्द रंग की बोतल का पानी 1 औंस सुबह दोपहर और शाम पिलाएं और इसके साथ जर्द रंग की रोशनी का इस्तेमाल भी मुफीद है। बलून ताज़म, इस मर्द में हड्डी के नसाइज बढ़कर ज़ख़म पैदा कर देते हैं। इसके इलाज के लिए सुर्ख रोशनी और सुर्ख रंग की बोतल का पानी 1 औंस सुबह दोपहर और शाम पिलाएं और उसके साथ साथ तेल इस्तेमाल करें। पपूटों की तकलीफ़, इस मर्द में पपूटे गिरने लग जाते हैं और वो जगह मुतवर्रम हो जाती है। इस मर्द में नीले रंग की बोतल का पानी 1 औंस सुबह दोपहर और शाम पीने और लगाने से फ़ायदा होता है। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। ज़िंदगी रही तो इंशाल्लाह अगले लेक्चर में मज़ीद नई बीमारियाँ और उनके इलाज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँगा। तब तक के लिए दुआ के साथ इजाज़त चाहता हूँ कि अल्लाह ताला आपको आसानी अता फ़रमाए और आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन। अल्लाह हाफिज़।